السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. پتہ چل جائے گا. لا إله إلا الله. حضرات محترم، روٹین سے ہٹ کر آج سورۃ النبأ کا انتخاب کیا ہے. انشاءاللہ اس پوری سورۃ پہ بات کرنے کی کوشش کروں گا، اور اس کی وجہ، اس کا پہلا لفظ ہے عم یتساءلون. تقریباً بڑی زبانوں کی طرح قرآن کریم کی زبان کا بھی اپنا ایک انداز ہے. کئی دفعہ وہ بات سوال سے شروع کرتا ہے، کلام میں زور پیدا ہو جاتا ہے. یہ بہت سی زبانوں میں، اردو زبان میں بھی ہے. اب بات ہی جب پیراگراف شروع کر رہے ہوتے ہیں، سینٹنس پیراگراف کی ابتدا ہو رہی ہوتی ہے، تو سوال کرتے ہیں. یہاں سوال ہو رہا ہے. آج اس سورت کو بیان کرنے کا مقصد دور جاہلیت میں اور آج کی جو مہذب جاہلیت میں قدر مشترک ہے وہ سامنے رکھنا ہے. بس ایک دکھڑا سامنے رکھنا ہے. عوام تو عوام، حکمران جب خدا کے بھیجے ہوئے پختہ عقائد کا مذاق اڑائیں، استہزا کریں، وہ پھر بھی وزیر مشیر رہیں، سروں پہ جوں تک، کان پہ جوں تک نہ رینگے، فائدہ کیا؟ کم سے کم ہم اپنے ایمان کو تو بچا سکتے ہیں نا. ایک بندہ بڑبھولا ہے، بکواس کرتا ہے، دین کی قطعیات پہ حملہ آور ہوتا ہے، اس کو سننے سے بھی ایمان بگڑتا ہے. اس لیے ایمان کی ہر وقت تجدید کی ضرورت ہے. سننے سے بھی ایمان بگڑتا ہے، اس کو برداشت کرنے سے بھی ایمان بگڑتا ہے، ایمان کمزور ہو جاتا ہے. برداشت کی بھی حدیں ہوتی ہیں. یہ نہیں کہ آپ برداشت کریں اور اس کی کوئی بھی ٹرمز اینڈ کنڈیشنز نہ ہوں، بالکل بات غلط ہے. آپ لوگوں کو کیا سمجھانا ہے اس موضوع پر؟ میں گزشتہ جمعے بھی میں نے اس پہ بات نہیں کی تھی. انتظار یہی تھا کہ انشاءاللہ وہ سیٹ سے ہٹ جائے گا، لیکن ایسا نہیں ہوا. ابھی تک اسپوک مین صاحب تشریف فرما ہے. ابھی میں 10 منٹ پہلے آیا تھا، حاضر ہوا تھا، کمرے میں بیٹھا ہوا تھا. تو میں اس شخص کی ویڈیوز آپ کو سنانا نہیں چاہتا، یہ ممبر ہے، لیکن پھر میں نے ویڈیو میں کا تازہ کر لوں اپنے آپ کو. اس کی ویڈیو سنی اور جو اس نے کہا ہے وہ پھر میں ابھی نوٹ کر کے آیا ہوں. پہلے میں پہلے بھی سنی تھی، لیکن آپ کے سامنے میں ان کا تھوڑا سا تازہ ہو جائے دوبارہ، اس لیے میں نے دوبارہ لکھا. وہ آپ کی ورڈنگ بھی سنا دیتا ہوں کہ دور جاہلیت میں اور آج کی مہذب جاہلیت میں قدر مشترک کیا ہے. وہ کون لوگ ہیں جو میرے اور آپ کے ایمان پہ ڈاکہ مارتے ہیں؟ کریدو تو نیچے سے کون لوگ نکلتے ہیں؟ سنیے، سورہ نبا ہے. عم یتساءلون، یہ لوگ کس چیز کے بارے میں آپس میں چمگوئیاں کر رہے ہیں؟ کس چیز کے بارے میں چمگوئیاں کر رہے ہیں؟ عم یتساءلون، جملے کی ابتدا ہی سوال سے ہے، اور اس سوال سے اس سورت کے مزاج کا پتہ چلتا ہے. پھر آگے بھی سوال ہے. عن النبأ العظیم، انتہائی عظیم خبر کے بارے میں یہ لوگ چینے گوئیاں کر رہے ہیں، حدف تنقید بنا رہے ہیں، تان و تشنیع کا نشانہ بنا رہے ہیں.